हमारा मेन विज़न है मानव जीवन का निर्माण। संघ नेपाल ने मुसलमानों में पहले बड़ी जहालत थी, है कि नहीं, तो उसको दीन से जोड़ा और मुकम्मल दीन से जोड़ा। तीसरा, मुसलमानों के दरमियान जो तफ़रक़ा है, इस्लामी संघ चाहता है कि ये तफ़रक़ा को ख़त्म करके आज 12 क्लास तक का मदरसे का सिलेबस हुकूमत ने तैयार किया है, जिसमें इस्लामी संघ का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। उसी तरह से इस्लामी संघ ने नेपाली ज़ुबान में आपको लिटरेचर नहीं था, सबसे पहले कुरान का तर्जुमा किया और अभी करीब 50 के करीब किताबें नेपाली ज़ुबान में दीनी छापा है। ये जो एक अभियान, हमारा मेन विज़न है मानव जीवन का निर्माण। हम मानवता का निर्माण करना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इस वक्त मैं हूँ जामिया अल इस्लाह अल इस्लामिया मदरसे में और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इस वक्त मैं हूँ जामिया अल इस्लाह अल इस्लामिया मदरसे में और यहाँ पर जो 2 दिन का इजलास जलसे का मुनक़िद किया गया था, इनकी सदारत ज़ेर सरपरस्ती मौलाना नज़रुल हसन साहब। तो प्रोग्राम का असल मकसद क्या था? देखिए, ख़ास तौर से आज जो लोग मुसलमानों में खराबियाँ आ रही हैं, परेशानियाँ आ रही हैं और उनके जो अपने इखलाक होना चाहिए, उनके अंदर जो चीज़ें आनी चाहिए, हमने ये महसूस किया कि ये उनका कुरान और सुन्नत से जो उनकी दूरी है, इसी की वजह से ऐसा हो रहा है। लिहाजा इसका मकसद था कि मुसलमान को कुरान और सुन्नत से जोड़ा जाए, एक। दूसरा, कुरान चूँकि सारे इंसानों के लिए है, तो ये पैगाम दिया जाए कि ये सारे इंसानों के लिए है और सारे इंसान इससे फ़ायदा उठाएं। और तीसरा ये कि मुसलमान और ख़ास तौर से अपने मुल्क में अमन व अमान और तामीर व तरक्की के लिए जो इस्लाम का पैगाम है उसको वो समझें और नेपाल में आपसी जो भाईचारा है उस चीज़ को फ़रोग़ दिया जाए। ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन से चल रहा था और आज इख्तिताम पज़ीर हुआ, बहुत कामयाब रहा और इसमें हज़ारों को लोगों ने शिरकत की इसमें, जहाँ के हमने भी 2 दिन से लाइव रिपोर्टिंग कर रहे थे इस चीज़ का। आपको इस प्रोग्राम के बारे में कैसा लगा? अल्हम्दुलिल्लाह, हमें बहुत खुशी हुई। हमने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह के फ़ज़ल से ये प्रोग्राम बहुत ही कामयाब हुआ। कामयाब इस लिहाज से भी हुआ कि हमने मुसलमानों के जितने भी क्या कहते हैं मसलक हैं और जो भी हैं, सब के उलमा को बुलाया था मुक़र्रिर में और सब आए। तो इस लिहाज से सबका एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म बना, उस लिहाज से कामयाब हुआ। उसी तरह से गैर मुस्लिमों को भी हमने इसके इनॉग्रेशन में बुलाया था, वो सब आए और उन्होंने बड़े अच्छे मैसेज दिया और अच्छी शुभकामनाएँ दी। उस लिहाज से भी ये कामयाब हुआ और आवाम की बड़ी क्या कहते हैं इस सिलसिले में शिरकत रही, इस लिहाज से भी ये कामयाब हुआ। और जो मैसेज हम देना चाहते थे वो आवाम तक पहुंचा है और आवाम ने उसको बड़ी संजीदगी से सुना है और हम उम्मीद रखते हैं कि इसका असर जो है उनकी ज़िंदगी पर पड़ेगा। आप इस्लामी संघ के जो है अमीर हैं और जमात इस्लामी संघ का मेन विज़न क्या है आपको? हमारा मेन विज़न है मानव जीवन का निर्माण। हम मानवता का निर्माण करना चाहते हैं, मानव जीवन का निर्माण कुरान और सुन्नत की रोशनी में, और इसके ज़रिए से हम कोई और मकसद नहीं है, एक ही चीज़ चाहते हैं कि अल्लाह खुश हो जाए, है ना। तो हमारा मेन मकसद यही है कि इंसान अच्छा इंसान बन जाए, इंसान क्या कहते हैं कि इंसान का दोस्त बन जाए, इंसान के अंदर इंसानियत आ जाए,
انسان کی بھلائی ہو، انسان کو امن ملے، شانتی ملے، اور یہ سنسار جو ہے اس کے لیے سفل ہو، اور مرتو کے بعد، مرنے کے بعد بھی اس کو نجات ملے، وہ جنت میں جائے، یہی ہم چاہتے ہیں۔ اور یہ کام کرنے کے بدلے میں ہم کسی سے کچھ نہیں چاہتے ہیں، ہم صرف اللہ کی خوشی چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے۔ جماعت اسلامی اسلامی سنگھ کے بارے میں جب ان کی کارگزاری سنا رہے تھے کہ منیمم کم سے کم جو 40 سال جو ہے اس کی بنیاد پہلے رکھی گئی تھی، اور الحمدللہ یہ کافی جو ہے پاپولر، اور پورے ملک میں جو ہے اس کا نام اور جو خدمت انجام دی لوگوں کے اندر، تو یہ لے کر اب تک آپ عوام کے اندر کچھ ایسی چیزیں جو اب تک عوام اس چیز کو یاد کرے اسلامی سنگھ کے لیے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ اسلامی سنگھ سے پہلے نیپال میں آپ دیکھیں گے تو تعلیم میں مسلمان بہت پیچھے تھے۔ اسلامی سنگھ نے اس کا ابھیان شروع کیا کہ تعلیم عام ہو۔ ایک تعلیم جو ہو رہی تھی، پڑھائی شکشا ہمارے مدرسوں میں، تو اس میں جو آدھونک شکشا ہے، جو زندگی چلانے والا شکشا ہے، وہ نہیں دی جاتی تھی۔ اسلامی سنگھ نے کہا کہ نہیں، ہم ساری شکشا حاصل کریں گے اللہ کے نام کے ساتھ، یعنی ہم نے میتھ، سائنس، نیپالی، انگلش، ساری چیزوں کو شامل کیا۔ ایک طرف مدرسے بڑھائے، دوسری طرف سلیبس کو ٹھیک کیا، تیسری طرف ہم نے تعلیم کے لیے لوگوں کو ابھارا، اور اس طرح کی تعلیم کے لیے۔ اسی طرح سے لڑکیوں کی پڑھائی مسلمانوں میں نہیں تھی، تو اسلامی سنگھ نے جب لڑکیوں کی تعلیم کا شروعات کیا تو بہت سارے لوگوں نے اس کے خلاف فتویٰ بھی لگایا، لیکن اسلامی سنگھ نے کہا نہیں، یہ کام ہونا چاہیے۔ آج ہر طرف آپ دیکھیں گے کہ لڑکیوں کی تعلیم میں آگے بڑھ رہا ہے۔ اسی طرح سے اسلامی سنگھ نیپال نے مسلمانوں میں پہلے بڑی جہالت تھی، ہے کہ نہیں، تو اس کو دین سے جوڑا، اور مکمل دین سے جوڑا۔ تیسرا، مسلمانوں کے درمیان جو تفرقہ ہے، اسلامی سنگھ چاہتا ہے کہ یہ تفرقہ کو ختم کر کے ان کو ایک پلیٹ فارم پر، نہیں، ان کو مسلمان بنائے، آپس میں اتحاد پیدا کرے۔ اس میں بھی اسلامی سنگھ جو ہے بڑے پیمانے پر کامیاب ہوا۔ آپ دیکھیں گے کہ پہلے قرآن کی تلاوت، قرآن کی تفسیر نہیں ہوتی تھی، اب اس طرف لوگوں کا، آپ نے دیکھا کہ یہاں ہر طرح کے علماء آئے، سب نے کہا کہ قرآن کو سمجھنا چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے نیپالی زبان میں یہ کیا کہتے ہیں، مدرسے کے لیے سرکاری نصاب نہیں تھا، اسلامی سنگھ کے نے اس میں پہل کیا، آگے بڑھے۔ آج 12 کلاس تک کا مدرسے کا سلیبس حکومت نے تیار کیا ہے، جس میں اسلامی سنگھ کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ اسی طرح سے اسلامی سنگھ نے نیپالی زبان میں آپ کو لٹریچر نہیں تھا، سب سے پہلے قرآن کا ترجمہ کیا، اور ابھی قریب 50 کے قریب کتابیں نیپالی زبان میں دینی چھاپا ہے۔ یہ جو ایک ابھیان چلایا، یہ اسلامی سنگھ نے۔ اسی طرح سے میڈیا میں اس نے کام کیا ہے کہ نہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیپال ٹیلی ویژن سے ہفتہ میں ایک دن پروگرام آتا ہے، اس کا اپنا ویب سائٹ ہے، اس کا اپنا یوٹیوب ہے، اس کا اپنا فیس بک ہے، اور یہ اس کو اسی طرح سے دو اس کا آرگن نکل رہا ہے، ایک منتھلی مدھر سندیش، اور ایک تریماسک جو ہے وہ پیغام نکل رہا ہے اردو میں۔ تو اس طرح سے میڈیا کے میدان میں بھی کام کیا۔ اسی طرح سے آپ کو مسلمانوں میں غربت زیادہ تھی، تو مسلمان کو روزگار کرنے کی کوشش کیا۔ مسلمان گورنمنٹ جاب میں نہیں ہے، تو اس کے لیے آمادہ کیا، تیار کیا، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے جو وہ پریپریشن ہوتا ہے نا، کیا کہتے ہیں، لوک سیوا آیوگ کی تیاری کا، اس کے لیے ہم نے کلاس چلائی، لوگوں کو اسکالرشپ دیا، اور بہت سارے لڑکے لڑکیاں ہمارے تعاون سے آج کوئی کیا کہتے ہیں مختلف گورنمنٹ جاب میں آج گئے ہیں، اور لوگ جا رہے ہیں۔